السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلیم گجر لائسنس اسپیکر چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج میں پورے پنجاب کے تمام شہریوں کے لیے ایک بہت ہی بڑی خوشخبری لایا ہوں. جن کے لائسنس پہلے سے ایکسپائر ہو چکے ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. خوشخبری سنانے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا جن لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا. اگر آپ کو میرے اس پیغام سے خوشی ہوئی تو ضرور کیجیے گا. آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں ان لوگوں کے لیے خوشخبری لایا ہوں جن کے لائسنس پہلے سے ایکسپائر ہو چکے ہیں اور وہ فیسیں بڑھنے کی وجہ سے رینیو نہیں کروا سکتے. فیسیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھی اور فائن بھی بہت زیادہ ہیں جن کے جو اپنا جو رینیو نہیں کروا سکے. حکومت پاکستان ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کی جانب سے یہ پنجاب کے تمام شہریوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ انہوں نے بہت بڑا ریلیف دیا ہے کہ جن کے 16 جنوری 2024 سے قبل جن کے ایکسپائر ہو چکے ہیں لائسنس وہ اپنا لائسنس رینیو کروائیں گے. پچھلی جو پرانی فیس تھی اس میں رینیو کروائیں گے. یعنی کہ اب فیسیں بہت زیادہ ہیں, وہ پچھلی بہت کم فیس تھی. اب آپ کو وہ فائن جو ہے وہ صرف سال کا 375 روپے پڑے گا. تو پرانے لائسنس پرانی فیس پہ آپ لائسنس رینیو کروا سکتے ہیں. یہ بہت بڑی خوشخبری بھی ہے اور فائدہ بھی ہے. آپ کو جلد سے جلد اس موقع کا فائدہ اٹھائیں اور اپنے جتنے بھی جس کسی کا بھی ایکسپائر لائسنس ہے وہ جلد از جلد رینیو کروائے. رینیو کروانے کے لیے ہماری سہولت مرکز بنے ہوئے ہیں, اپنا دفاتر جو ہیں ہماری لائسنس برانچز ہیں ادھر آپ وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنے گھر بیٹھ کے آن لائن اپنا لائسنس رینیو کر سکتے ہیں. تو اس سہولت سے فائدہ اٹھانے کے لیے جلد از جلد اپنے لائسنس رینیو کروائیں اور اس موقع کا فائدہ اٹھائیں. شکریہ. السلام علیکم.